बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिज़ाब चैनल के मुअज़्ज़िज़ सामईन अस्सलामु अलैकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल मिज़ाब इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमी किया करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वहशत इश्क की आज लास्ट एपिसोड की तरफ। वहशत इश्क का सफ़र जो है दोस्तों वो ख़त्म हुआ। इससे आगे आप दोस्त किस तरह की स्टोरीज़ जो हैं वो रीड करना चाहते हैं, अपनी राय से मुझे आगाह ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आपकी राय का एहतराम किया जाएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपनी आज की एपिसोड की तरफ, लास्ट एपिसोड। आप दोस्तों को ये स्टोरी कैसी लगी थी मुझे अपनी राय में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मुझे आपकी राय का शिद्दत से इंतज़ार रहेगा और आप दोस्तों ने मेरी इस कहानी से क्या सीखा है मुझे इसके बारे में भी ज़रूर बताइएगा। तुम कुछ भी करो, मुझे आज वो लड़की मुर्दा चाहिए। ऐना कॉल पर दाढ़ी थी और कॉल कट कर दी थी। वो कब से टेरेस पर नज़रें जमाए खड़ा था कि उसे अचानक टेरेस पर फजर खड़ी नज़र आई थी। उसने निशाना बांधा ही था कि उससे पहले किसी ने उसे हिरासत में ले लिया था। बोल तुझे किसने भेजा है यहाँ? हातिम ने उसके मुंह पर मुक्का मारते हुए कहा और वो किराए का गुंडा। थोड़ी देर में सब सच उगल गया था। ऐना पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा करवाया था और हमदानी पर 2 इक़दाम कत्ल और हत्या इज़्ज़त और इसके बेटे पर भी हत्या इज़्ज़त का मुकदमा हुआ था। और इस टाइम तीनों जेल की हवा खा रहे थे। हमदानी को सज़ाए मौत का हुक्म सुनाकर जज साहिब ने कलम तोड़ दी थी। और बेशक जीत हमेशा सच्चाई की होती है और खुदा किसी बेगुनाह की हक तलफी नहीं करता। क्या हुआ, क्यों रो रहा है ये? उज़लान ने कमरे में कदम रखते हुए कहा था। पता नहीं, मैं तो थक गई हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, फजर ने रोते हुए कहा। चलो अब तुम भी रोना शुरू कर दो, कब बड़ी होगी तुम स्ट्रॉबेरी? उसने 4 माह के ज़ारिब को उसकी गोद से लेते हुए कहा था। हाँ तो क्या करूँ, पिछले 2 घंटे से सुलाने की कोशिश कर रही हूँ, मुझे भी रेडी होना है, ऊपर से इसके नखरे ख़त्म ही नहीं हो रहे। अब देखो कैसे आपके पास आते ही चुप हो गया है। मैं क्या इसको चिमटियाँ काट रही थी? फजर ने रोहानसी होते हुए कहा था। इधर आओ। उज़लान ने एक बाजू को खोलकर उसको अपने पास बुलाया। वो भी रोती हुई उसके बाजू पर सर रख गई थी। सुना था औलाद भी आजमाइश होती है। आज तुम्हें रोते देखकर महसूस हो रहा है बीवी भी बहुत बड़ी आजमाइश होती है। 2 बच्चे हैं मेरे दोस्त ने फजर की नाक खींचते हुए कहा था। अजी वो गुस्से से उठने लगी थी उसके पास से। ओए आज रात कोई बहाना नहीं चलेगा, उसने उसकी नाक के साथ नाक जोड़कर सांसें इनहेल करते कहा था। कोई नहीं, ज़ारिब को सुलाना है मुझे, उसने ठीका दिखाया था। उसे मैं सुला लूँगा, उसने फजर को गहरी नज़रों से देखते हुए कहा था। मैं रेडी हो जाऊँ, फिर जाना भी है। उसने इज़लान से जान छुड़वाना चाहिए थी। ये जो तुम मेरे स्पेशल मोमेंट अपनी भाग दौड़ में ज़ाया करती हो ना, इनका अलग से हिसाब लूँगा मैं। वो उसको गुस्से से बोला था। मैं हाथ नहीं आऊँगी, उसने बाथरूम से ही आवाज़ लगाई थी। मैं खुद लगा लूँगा, उसने हंसते हुए कहा था। मुझसे नहीं पहना जा रहा। ये वो रोने वाली हुई थी। ऐसे एकदम से परेशान क्यों हो जाती हो मिशी? अच्छा पहले रिलैक्स होकर बैठो। अली ने मिशी को हाथ पकड़ कर बिठाया था बेड पर। मेरी तबीयत बोझल हो रही है, मुझे उलझन हो रही है और मुझे जाना भी है, वरना वो नाराज़ हो जाएगी। और ये सब आपकी वजह से हुआ है। उसकी आंखों से मोती टूट कर गिरे थे। मैंने क्या किया है? अब बीवी इतनी क्यूट हो और रोंदू हो तो प्यार आ ही जाता है। और वैसे भी ये फर्स्ट बेबी है हमारा, इसलिए तुम्हें परेशानी हो रही है। जब हमारा 9 या 7 बेबी होगा ना, तुम्हें एक्सपीरियंस हो जाएगा। अली ने दांतों तले ज़ुबान दबाते हुए कहा था। अली वो इसके सीने पर मुक्के बरसाती रो रही थी। अच्छा ना तंग कर रहा था अपने रोंदू बेबी को। अली ने उसके माथे पर लब रखते कहा था। चलो मैं पहना दूँ, उठो लेट हो रहे हैं, उसने एक हाथ से मिशी को उठाते हुए कहा। उसका 6 मंथ चल रहा था। अली उसे लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ा था, फिर चेंज करवाया और तैयार होने में हेल्प की थी। परफेक्ट, उसने उसको ज्वेलरी पहनाते हुए कहा था। ऐसे कैसे परफेक्ट? लिपस्टिक तो लगाई ही नहीं, मिशी ने कहा। यार इतनी हेल्प करवाई है, उसका मुआवजा तो ले लूँ, फिर तुम्हें शिकायत होगी कि लिपस्टिक ख़राब कर दी। वो कहते उसके लबों पर झुका था और फिर कितनी देर बाद उसके लबों को आज़ाद किया था, तब वो फिर से रोने वाली हो गई थी। सुधर जाओ तुम अब उसने उसकी आंखों में नमी देखकर कहा और फिर उसकी पेशानी पर लब रखे थे। उसको लिपस्टिक पकड़ाकर खुद भी तैयार होने चला गया था। वो दोनों स्टेज पर बैठे बहुत अच्छे लग रहे थे। आज दुआ की बारात थी और हादी के तो दांत ही बंद नहीं हो रहे थे। ये जो तुम दोनों इमोशंस में आकर मेरी बहनों को मुझसे ले उड़े हो ना, तो मैं शरीफ था जो कुछ कहा नहीं, वरना कोई और होता तो तुम लोगों की गुट पक्की थी। उज़लान ने मसनूई गुस्से से कहा था। बेटा ये हमारी हिम्मत ही है जो इन आफात का मुकाबला कर रहे हैं, वरना तो किसी माई के लाल में इतनी हिम्मत ही नहीं। एक का रोना अली ने मुंह बनाते हुए कहा था और दूसरी की चलती ज़बान हादी ने भी मुंह बनाकर कहा और तीसरी दोनों पर भारी है। उज़लान भी गमगीन हुआ था। कब से ढूंढ रही हूँ मैं अजी आपको, पकड़े ज़ारिब को।
اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ مار کر میری ساری لپسٹک میرے ہونٹوں سے اتار کر گالوں پر لگا دی ہے اور سارے بال میرے جوڑے سے نکال دیے ہیں۔ فجر نے غصے سے کہتے ہوئے اذلان کو ضارب پکڑایا اور اس کی کارٹون جیسی شکل دیکھ کر دونوں کی ہنسی نکلی تھی۔ فجر خدا کا خوف کرو، کیوں ڈرا رہی ہو سب کو؟ آیت الکرسی پڑھنے پر مجبور کر رہی ہو؟ ہادی نے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ ہادی بھائی، وہ غصے سے پکاری تھی، ٹھیک کہہ رہا ہے، میں بھی آیت الکرسی پڑھنے ہی لگا تھا۔ علی نے بھی کہکا لگاتے ہوئے کہا، پڑھ لیں، بلکہ اپنی بیویوں کو دیکھ کر پڑھنا۔ اور آپ کیوں چپ ہیں؟ آپ بھی ہنس لیں۔ ایک نہ شد، دو شد، بلکہ تین شد، وہ غصے سے پھنکارتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ میں نے کیا کہا؟ اذلان نے خود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ آجا چاچو کے شیر، علی نے ضارب کو گود میں لیتے ہوئے کہا تھا۔ ایک تو معصوم تھے، ایک تیرا ابا معصوم، ہادی نے ضارب کی گال کھینچتے ہوئے کہا تھا۔ تم لوگ ایسا کرو، چھوارے کھاؤ، میری شادی کے میں نے اسپیشلی سوات سے منگوائے ہیں تم دونوں کے لیے، ذرا اپنی عین عورت کے پاس چلا، ہادی نے بتیسی نکالتے وہاں سے جاتے کہا تھا۔ یہ پکا زن مرید بنے گا، علی نے کہا تھا۔ تم تو جیسے ہو نہیں، اذلان نے کہا۔ ہاں ہوں میں یار، ٹریننگ جو تیری تھی، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر دونوں ہنس پڑے تھے۔ وہ دلہن بنی اسٹیج پر بیٹھی بہت حسین لگ رہی تھی۔ ہادی کو انتہائی نازک حالت میں ہاسپٹل پہنچایا گیا تھا اور مسلسل 2 دن موت سے جنگ لڑنے کے بعد اس کی زندگی دعا حیدر ابراہیم شاہ کی جھولی میں ڈال دی گئی تھی، اور آج پورے 1.5 سال کے بعد ان کی بارات کا دن تھا۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا تھا۔ وہ نہ ہادی، مجھے نہ چکر آ رہے ہیں اور میرا شاید بی پی بہت لو ہو رہا ہے، وہ بیڈ سے اتر کر اس کو کہہ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ تم نے کھانا کھایا تھا؟ اسے فکر ہوئی تھی۔ ہاں کھایا تھا، بٹ ابھی بہت تھک گئی ہوں اور نیند بھی بہت آ رہی ہے، تو چینج کرنے جا رہی، اس نے جمائی روکتے ہوئے شرارت سے کہا، اور ہادی کو 1 منٹ نہیں لگا تھا یہ سمجھنے میں کہ وہ اس کی شدتوں سے بھاگنا چاہ رہی ہے۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دوسرا ہاتھ کمر میں ڈال کر اپنی طرف کھینچا تھا۔ میری ویڈنگ نائٹ تم ان فضول حرکتوں سے سپوائل نہیں کر سکتی، اس نے اس کے ماتھے پر موجود بندی کو ٹھیک کرتے خمار زدہ لہجے میں کہا۔ سچی ہادی، ایکچولی میں نہ کچھ نہیں سنوں گا تم سے، آج صرف تم مجھے سنو گی، اس لیے یہ کینچی کی طرح زبان چلانا بند کرو۔ اس نے اس کے دوپٹے کو اتار کر سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ میری زبان کینچی کی طرح چلتی ہے نا، تو ٹھیک ہے، اب میں کبھی بولوں گی ہی نہیں۔ یہ تو اور اچھا ہے، پھر میں سکون سے پیار کر سکوں گا، اس نے کہتے اس کے گلے میں موجود ہار اتارا تھا اور پھر اس کی گردن پر لب رکھے تھے۔ میں کر لوں گی ہادی، چلو منہ دھو لو اچھے سے تاکہ میں مزید ڈروں نہ اور تمہاری نیند بھی بھاگ جائے، پھر تمہاری جان بھی تو نکالنی ہے، وہ دانتوں تلے لب دباتے اپنی ہنسی کنٹرول کرتے ہوئے بولا تھا۔ ہادی، وہ غصے سے اس کی طرف مڑی تھی اور وہ کمرے میں اب روم جنگ کا میدان بنا ہوا تھا، آگے آگے ہادی اور پیچھے پیچھے دعا۔ پھر وہ اسی بھاگم دوڑ میں لمبے لمبے سانس لیتا اسے اٹھا کر بیڈ پر لایا تھا۔ ابراہیم اور بیمو کو علاج کے لیے کینیڈا شفٹ کروا دیا گیا تھا۔ انا بھی اور ندی یعنی ندا بیگم بھی ان کے ساتھ ہی تھی۔ سچ سب کے سامنے آ چکا تھا اور ہر انسان نے اپنے کیے کی سزا پا لی تھی۔ احمد کو سزائے موت ہو گئی تھی، اینا کو 10 سال کی سزا ہوئی اور ارحم کو عمر قید، اور بیمو پچھلے 5 سال سے اپنے بھائی پر کی گئی بے اعتباری کی سزا بھگت رہا تھا۔ ہے پریشاں دشت میں کسی کا غبار ناتواں، گرد کچھ گستاخ آتی ہے چلی محمل کے پاس۔ وقت اچھا ہو یا برا بدلتا ضرور ہے، ہمیں وقت کے بدلنے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جس سچویشن میں، جس حالات میں اس میں رہتے ہوئے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے، جیسے اذلان حیدر شاہ نے کیا، رشتوں کو ٹوٹنے سے بچانا اور انہیں جوڑ کر رکھنا، اور کٹھن مراحل میں سے گزر کر خاک نہیں سونا ہونا، کندن بننا، جیسے انا بھی بنی تھی۔ مشکل حالات میں رہتے ہوئے بھی رشتوں کو بے اعتبار نہ کرنا اور بچوں کو بھی ان کے خونی رشتوں کی عزت کرنا سکھانا اور ان پر بھروسہ کرنا سکھانا، جیسے ندی بیگم نے کیا تھا۔ اتنی بے وقوفیاں کرنے کے بعد اپنی انا کو سائڈ پر رکھ کر اپنے چاہنے والوں سے معافی مانگنا اور دل سے اس رشتے کو نبھانا، جیسے فجر نے کیا تھا۔ حالات جیسے بھی ہوں، دوستی پر جان وارنا اور اس کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھ کر لڑنا، جیسے ہادی اور علی نے کیا۔ انہوں نے بتا دیا تھا کہ دوست احمد حمدانی جیسے نہیں، علی ارکم خان اور ہادی بلال چودھری جیسے ہوتے ہیں، جو یاری بچانے کا جگرا رکھتے ہیں، اور کزن کاظم جیسے ہوتے ہیں، جو اپنی عزت کی حفاظت کے لیے جدائی کا صدمہ کاٹتے ہیں، اور مشی جیسی لڑکیاں روندو ڈرپوک ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بہادر ہوتی ہیں، جن کی لائف اپنے بابا سے شروع اور ان پر ختم ہوتی ہے۔ مگر یاد رہے، ہر مشی کے نصیب میں علی ارکم خان نہیں ہوتا، اور ہر دعا کے نصیب میں اتنا پیار اور چاہت کرنے والا ہادی بلال چودھری نہیں ہوتا۔ یہاں ہمیں اپنے لحاظ سے اپنی جنگ خود لڑنی پڑتی ہے۔ اور محبت میں قبلہ کیوں نہیں بدلتے، یہ کوئی اذلان حیدر شاہ سے پوچھے۔ جب محبت سچی ہو تو رب بھی تحفے میں محبوب کی سانسیں عطا کرتا ہے،
امید ہے اس کہانی نے آپ کو زیادہ نہیں تو تھوڑا بہت زندگی کا فلسفہ ضرور سمجھایا ہوگا۔ اس کہانی میں مزاح، رومانس، ایموشنز، ہر چیز کو بیلنس رکھنے کی ادنا سی کوشش کی تھی ہم نے۔ آپ دوستوں کو یہ کہانی کیسی لگی اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا دوستوں، اور آپ دوستوں نے اس کہانی سے کیا سیکھا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ کہانی میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اور اینڈ میں آپ دوستوں سے ایک چھوٹی سی گزارش دوبارہ سے کہ دوستوں میرے لیے بہت زیادہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صاحب اولاد کریں۔ اپنا خیال رکھیں، شکریہ۔